مسلک حسکا اہل سنت و جماعت کا قلعہ بنا دیا.
ایسا قلعہ کہ مسجد دے اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا جذبہ ایسا دے نا کہ صرف یہ نہیں بڑا بڑے جے پال دے بڑے بڑے جے پال دے لوگ اپنے مسجد دی اہل سنت و جماعت دی برحق جماعت سرکار نے بلی آ رہی ہے اور یہ کرام دی جماعت ہے اور صحابہ کرام دی جماعت ہے اللہ تعالیٰ یہ دی خدمت وہ دی توفیق اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ جذبہ قبول فرما کے دینی دنیا کو بولا چاہے ہوں تھی چلے نہیں جانے کوئی بندہ نہ جائے ایک سکول ہوتا جیسے سبق آ جائے تو چھٹی ہوتی ہے وہ سکول ہے جیسے سبق آ جائے تو پھر بہن چھٹی نہیں ہوتی پکے مطلب یہ نہ ہوا کہ عالم دین اتنے بڑے آئے نہیں تھے کہ خیال کریں کہ میں گیا یہ کہ جانا نہیں بنا سکتا لیکن اتنے پیر ہے خوبصورتی ہلی صرف ابتدا ہوئی کی ہوئی ہلی تو تھی ایجا جی پتا نہیں کوئی چار چار کلے حلوا کے بیٹھے ہاں جی اس طرح نہیں بہنا چاہیے ادب نال بیٹھو اور اس کفیت نال بیٹھو کہ سرکار دیکھ رہے ہیں اگر ایک توجہ نظر ہوگی تو کم بنے گا